الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم. میرے قابل احترام بزرگوں، تقریباً ایک ماہ پہلے سے آپ کی خدمت میں معاشرت کے کچھ احکام بیان کرنے شروع کیے تھے، جن میں سے ایک حکم بیمار کی عیادت کرنا ہے. اس کے بعد پھر دو جمعے وقفہ ہو گیا، اس لیے آج بھی انشاءاللہ تعالی معاشرت کا ایک حکم اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک سنت اور آپ کا طریقہ بیان کیا جائے گا، اور وہ حکم ہے تعزیت کرنا. اگر کسی مسلمان کا انتقال ہو جائے تو اس کے گھر والے غمگین اور افسردہ ہو جاتے ہیں، تو ایسے موقع پر ان کی تسلی کے کلمات اور دعائیہ کلمات اور صبر کی تلقین کرنا چاہیے، اس کو تعزیت کہتے ہیں. تعزیت کا طریقہ اور تعزیت کس طریقے کرنی چاہیے اس کی تفصیل تو انشاءاللہ آئندہ بیان کی جائے گی، لیکن اس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ احادیث بیان کی جائیں گی جن میں کسی کے انتقال کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تعلیم دی اور کیا عمل فرمایا، اس کا خلاصہ عرض کیا جائے گا، اور ہم اور آپ پوری توجہ کے ساتھ ان باتوں کو سنیں اور یاد رکھیں، اور جب اس ایسا موقع آئے تو کوشش کریں کہ حضور کے ان ارشادات پر عمل ہو. ایک حدیث شریف کا خلاصہ بیان کرتا ہوں. ایک مرتبہ حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہوئے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے ساتھ لے کر ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے.
جب آپ ان کے گھر میں داخل ہوئے تو آپ نے حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت سخت حالت میں دیکھا، یا اس حالت میں دیکھا کہ لوگ ان کے اوپر جھکے ہوئے تھے اور لوگوں کی بھیڑ لگی ہوئی تھی، جس سے ظاہراً اندازہ ہو رہا تھا کہ صورتحال نازک ہے. تو آپ نے دریافت کیا، کیا ان کا انتقال ہو گیا؟ تو لوگوں نے عرض کیا، حضور نہیں، ابھی انتقال نہیں ہوا. پھر آپ نے ان کو دیکھا تو ان کی تکلیف دیکھ کر کے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو رونا آ گیا اور آپ کے آنکھوں سے آنسو گرنے لگے، اور آپ کو دیکھ کر کے جو باقی صحابہ کرام تھے وہ بھی سب رونے لگے. اس کے بعد آپ نے، اس وقت جو صحابہ کرام موجود تھے، ان سے فرمایا کہ دیکھو اور سنو، اللہ تعالی کسی کے سخت بیمار ہونے پر یا انتقال ہونے پر آنکھوں سے آنسو بہانے پر پکڑ نہیں فرماتے، اور اس کی حالت دیکھ کر کے رنجیدہ ہونے پر اور دل کے مغموم ہونے پر کوئی سزا نہیں دیتے، کیونکہ یہ فطری بات ہے اور غیر اختیاری بات ہے. ہاں اللہ جل شانہ زبان کے غلط استعمال پر سزا دیتے ہیں، جسے اللہ تعالی کی شان میں گلہ شکوا کرنا یا نوحہ کرنا، بین کرنا، چلا چلا کر رونا، اس پر اللہ تعالیٰ سزا دیتے ہیں اور پکڑ فرماتے ہیں. اور ایسے موقع پر بیمار یا مرنے والے کے لیے دعا کرنا کہ اللہ پاک اس پر رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کو صحت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ اس کی بخشش فرمائے، اللہ تعالیٰ اس سے درگزر کا معاملہ فرمائے، اس پر اللہ تعالیٰ رحمت فرماتے ہیں، یعنی اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں اور اپنے رحمت سے مالا مال فرماتے ہیں. اور اس موقع پر یہ بھی آپ نے فرمایا کہ یہ بھی یاد رکھو کہ اہل میت کے رونے چیخنے چلانے پر اللہ تعالیٰ میت کو بھی عذاب دیتے ہیں. تو اس حدیث سے چار باتیں معلوم ہوئیں، اس حدیث شریف سے چار باتیں معلوم ہوئیں. نمبر ایک، جب کسی مسلمان کو سخت تکلیف میں دیکھیں یا ہمارے سامنے اس کا انتقال ہو، تو اس پر دل میں مغموم ہونا، غمگین اور رنجیدہ ہونا، اور اس کے نتیجے میں آنکھوں سے آنسو بہنا درست، اور نہ صرف درست بلکہ سنت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی. حضور کی یہ سنت ہے اور حضور کا یہ طریقہ ہے کہ جب آپ کو کوئی غم کی خبر معلوم ہوتی یا کوئی غم کا منظر آپ دیکھتے تو آپ غمگین ہوتے تھے اور بعض دفعہ آپ کے آنکھوں سے آنسو بھی جاری ہو جاتے تھے، اور جب کوئی خوشی کی خبر سنتے یا کوئی خوشی کا موقع دیکھتے تو آپ مسرور ہوتے تھے اور آپ خوش ہوتے تھے، اور بعض مرتبہ آپ مسکراتے بھی تھے،
اور جب آپ مسکراتے تھے تو چاند کی طرح آپ کا چہرہ دمکتا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ حضور کی سنت ہے کہ خوشی کی بات سے خوش ہونا اور غم کی بات سے غمگین ہونا. بعض لوگ اسے کمال سمجھتے ہیں, بعض لوگ اسے کمال سمجھتے ہیں کہ خوشی کی بات سے خوش نہیں ہوتے, غمگین غم کی بات سے رنجیدہ نہیں ہوتے, اور اس کو سمجھتے ہیں ہم بڑے اعلیٰ مقام پر فائز ہیں کہ ہمیں غمی اور خوشی کوئی پرواہ نہیں ہے. تو یاد رکھو وہ کمال نہیں ہے, کمال تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے طرز عمل میں ہے. آپ کی سنت تو یہ ہے کہ غم کی بات سے آپ کو غم ہوتا تھا, خوشی کی بات سے آپ خوش ہوتے تھے. لہذا ہمیں بھی غم کی بات سے غم ہونا چاہیے, خوشی کی بات سے خوش ہونا چاہیے, اور غم کی بات سے اگر آنکھوں میں آنسو آ جائیں تو بھی درست ہے. اس لیے کہ یہ سخت بیماری میں مبتلا ہونے والے یا انتقال کرنے والے کا حق محبت ہے, اس کا حق تعلق ہے, ہمارا اسے تعلق ہے, باپ ہونے کا تعلق ہے یا ماں ہونے کا تعلق ہے یا اولاد ہونے کا تعلق ہے یا بھائی بہن ہونے کا تعلق ہے یا عزیز و اقارب ہونے کا تعلق ہے یا دوست احباب ہونے کا تعلق ہے یا ایک عام مسلمان ہونے کا تعلق ہے. تو اس کی تکلیف ہماری تکلیف, اس کی راحت ہماری راحت ہونی چاہیے. دوسری بات یہ معلوم ہے کہ اس موقع پر فطری طور پر جس قدر آدمی کو غم ہونا چاہیے اس حد تک تو کوئی حرج نہیں, بلکہ غم ہونا چاہیے, لیکن اس میں حد سے آگے بڑھنا ناجائز, جس سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرما دیا کہ اس موقع پر چیخنا, چلانا, چہرہ نوچنا یا اپنے چہرے کے اوپر تماچے مارنا یا گریبان پھاڑنا, یہ زمانے جاہلیت کے عورتوں کا طریقہ ہے رونے دھونے کا, یہ حد سے تجاوز ہے اور یہ ناجائز ہے. اس سے آپ نے منع فرمایا اور بتایا کہ جو کوئی ایسا کرے گا میرے سے اس کا کوئی واسطہ نہیں اور مجھ سے اس کا کوئی تعلق نہیں. چنانچہ دوسرے حدیث میں اس کا ذکر ہے. ایک مرتبہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار ہوئے اور وہ بے ہوش ہو گئے, ان پر غشی طاری ہو گئی. تو ان کی بیوی لے لگا کر رونے لگی, جس کو بین کرنا کہتے ہیں, آواز کو بنا بنا کر رونے لگی. وہ تھوڑی دیر میں ان کو ہوش آ گیا اور اللہ نے ان کو افاقہ عطا فرما دیا. تو جب انہوں نے اپنی بیوی کو اس طرح سے روتے ہوئے دیکھا تو فرمایا, کیا تم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد معلوم نہیں ہے؟ کیا تم کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد معلوم نہیں کہ جو آدمی کسی کے مرنے پر یا سخت تکلیف پر اپنا سر منڈوائے یا چیخ چیخ کر چلا چلا کر روئے یا اپنا گریبان پھاڑے, کپڑے پھاڑے یا اپنے کپڑے پھاڑے غم میں, تو آپ نے فرمایا کہ میں اس سے بری ہوں, اس کا میرے سے کوئی واسطہ نہیں. اور وہ اس سے پہلے بھی اپنے گھر والوں کو اس طرح رونے دھونے سے منع کیا کرتے تھے. www.tasqur'an.com. اس حدیث میں آپ نے بتا دیا کہ کسی کے غم میں اتنا رونا کہ آدمی اپنے سر ہی منڈوا دے یا اپنے کپڑے پھاڑ لے یا اپنا چہرہ نوچے یا ماتم کرے, سینہ پیٹے, تو اس کا حضور کے طریقے سے کوئی واسطہ نہیں ہے. یہ شرعی کام نہیں, یہ خلاف شرع ہے اور یہ ناجائز ہے. لہذا خواتین کو اس سے بچنا واجب ہے. بعض مرد بھی آپے سے باہر ہو جاتے ہیں اور حد سے زیادہ ہائے واویلا کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس سے بچنا لازم ہے. چنانچہ تیسری حدیث میں
ليس منا من شق من ضرب الحدود، وہ آدمی ہمارے طریقے پر نہیں ہے، وہ آدمی ہرگز ہمارے طریقے پر نہیں ہے جو غم کے اندر اپنے چہرے پر مارے، اپنے ہاتھ مارے، جسے تماچا مارنا کہتے ہیں، اس میں نوچنا بھی آ گیا کیونکہ وہی مارنے میں داخل ہے، جو اپنے چہروں کو نوچے یا اپنے چہروں کو مارے یا اپنا سینہ پیٹے، اپنے گریبان کو پھاڑے، یاد رکھو وہ ہمارے طریقے پر نہیں. یا جیسے کہ زمانے جاہلیت میں عورتیں بین کر کے رویا کرتی تھیں، نوحہ خانی کیا کرتی تھیں، ہائے واویلا کیا کرتی تھیں، کوئی مسلمان مرد یا عورت ایسا کرے تو ہمارے طریقے پر نہیں ہے وہ. تو دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ جب کوئی صدمہ پیش آ جائے، کوئی غم پیش آ جائے جس میں سخت بیمار ہونا بھی ہے اور کسی کا انتقال ہونا بھی ہے، تو حد کے اندر اندر رونا درست، حسرت تجاوز کرنا ناجائز. اور یہ جو پہلے والی حدیث میں آخر میں فرمایا تھا کہ اہل میت کے رونے سے میت کو بھی عذاب ہوتا ہے، یہ جب ہوتا ہے، یہ اس وقت ہوتا ہے جب مرنے والے نے وصیت کی ہو کہ میرے مرنے کے بعد بھی ذرا کسی کو بلا لینا رونے کے لیے. کیونکہ زمانے جاہلیت میں ایسا ہوتا تھا کہ عورتیں کرایہ پہ ملتی تھیں اور ان کو صدمے کے وقت بلایا جاتا تھا، پھر وہ بیٹھ کر ایسا روتی تھیں کہ جن کو رونا نہ آتا انہیں بھی رونا آ جائے. آج کل بھی ایسے رونے والے مرد اور رونے والی عورتیں ملتی ہیں کہ جس کو رونا نہ آتا ہو وہ رونا ان کو بھی رلا دے مصنوعی رونا رو کر کے. تو اس ایسے رونے سے منع فرمایا. اگر کوئی ایسی وصیت کر کے جائے گا یا زندگی میں اس کو معلوم تھا کہ میرے مرنے کے بعد میرے گھر والے روئیں گے اور بین کریں گے اور خود بھی روئیں گے، عورتیں بھی آ کر کے روئیں گی اور رلائیں گی، اور اس نے اپنے گھر والوں کو منع نہیں کیا، اس نے اپنے گھر والوں کو منع نہیں کیا، تو ان دو صورتوں میں حضرات محدثین فرماتے ہیں کہ اگر اس کے مرنے کے بعد اسے گھر والوں نے بین کر کے رونے کا اہتمام کیا اور چلا چلا کر وہ روئی، تو پھر ایسے صورت میں ان کے رونے کی وجہ سے اس میت کو بھی قبر میں عذاب ہوگا. لہذا جن کے گھروں میں اس قسم کا رواج ہو ان پر واجب ہے کہ جب تک زندہ رہیں اپنے گھر والوں کو منع کرتے رہیں کہ دیکھو اگر میرا انتقال ہو جائے، اور انتقال تو ہوگا، تو بھائی تم آنکھوں سے آنسو بہا لینا اور ہچکیاں لے کر کے رونے میں کوئی حرج نہیں، لیکن چیخنا نہیں، چلانا نہیں، بین نہیں کرنا، لے لگا کر مت رونا، اور رونے والی عورتوں کو مت بلانا، اگر وہ آ جائے تو ان کے رونے میں شریک مت ہونا. زندگی وہ منع کرتا رہے، وصیت میں بھی لکھ دے، یہ زبانی وصیت کر دے کہ دیکھو میرے مرنے کے بعد کوئی میرے مرنے پر نوحہ نہ کرے، میرے مرنے پر رونے دھونے کا اہتمام نہ کرے. اور تیسری بات اس حدیث سے یہ معلوم ہوئی کہ اللہ جل شانہ اس موقع پر بندے کو دیکھتے ہیں کیا کرتا ہے. اگر وہ زبان سے اللہ تعالیٰ کی شان میں کوئی شکایت نہیں کرتا، کوئی گلہ نہیں کرتا، بلکہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتا ہے اور صبر کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی اس کے اوپر برستی ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کو اپنے آغوش میں لے لیتی ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو صبر کرنے پر اجر و ثواب بھی عطا فرماتے ہیں. اور اللہ پاک نے انا اللہ و انا الیہ راجعون یہ ایسا مبارک کلمہ عطا فرمایا ہے کہ بڑے سے بڑا صدمہ پیش آنے کے بعد بھی اگر آدمی اس کو کثرت سے پڑھے تو دل میں سکون آ جاتا ہے اور نہایت آسانی صبر آ جاتا ہے. جس کسی کو خدا نہ خواستہ کسی کے انتقال پر صبر نہ آ رہا ہو تو وہ انا اللہ و انا الیہ راجعون کثرت کرے، اور مزید اگر اس کا اثر بڑھانا چاہے تو اس کے مفہوم کو اپنے ذہن میں تازہ کرے. انا للہ کے معنی ہم اللہ تعالیٰ کی ملکیت ہیں، وہ جو چاہیں کریں، انہیں اختیار ہے. وانا الیہ راجعون، اور ہم بھی انہیں کی طرف لوٹنے والے ہیں، جہاں یہ ہمارا مرحوم گیا ہے تو ہماری اس کی جدائی عارضی ہے، چند روزہ ہے، چند دن پہلے یہ چلا گیا، چند دن کے بعد ہم اس کے پاس پہنچ جائیں گے، پھر وہاں جمع ہو جائیں گے، وہاں ملاقات ہو جائے گی، پھر زیادہ رونے کی کیا ضرورت ہے.
اور چوتھی بات یہ معلوم ہوئی کہ غم کی بات پر غم کرنا اور خوشی کی بات پر خوشی کا اظہار کرنا یہ سنت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی. ایک اور قصہ آپ کو سناتا ہوں حضور کے طرز عمل کا غم کے موقع پر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صاحبزادے حضرت ابراہیم جن کا مزار مبارک مدینہ منورہ کے قبرستان جنت البقیع میں مشہور و معروف ہے. جو لوگ جنت البقیع جاتے ہیں وہ ان کے مزار کی بھی زیارت کرتے. یہ حضور کی ام ولد حضرت ام ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پیدا ہوئے تھے. اور حضور کے زمانے میں طریقہ یہ تھا کہ نو مولود کو ماں اپنا دودھ نہیں پلاتی تھی بلکہ دایا ہوتی تھی ان کو دے دیا جاتا تھا بچہ وہ اپنا دودھ پلایا کرتی تھی. تو اس دستور کے مطابق آپ نے بھی حضرت ام سیف رضی اللہ تعالی عنہا جن کی کنیت تھی ام سیف ان کو دے دیا تھا کہ تم اس کو اپنا دودھ پلاؤ ان کی پرورش کرو ان کی تربیت کرو. اور وہ شہر کے باہر رہتی تھی. ان کے شوہر تھے ان کی کنیت تھی ابو سیف وہ لوہار تھے اور لوہاریا کام کرتے تھے. آپ کو جان جان دیں گے لوہار جو ہوتا ہے اس کا کام تو بھٹی کا ہوتا ہے کہ بھٹی میں لوہا گرم کرنا اور نکال کر کے کل پرزے بنانا. تو ان کے گھر میں یہی کام ہوتا تھا. تو کبھی کبھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صاحبزادے حضرت ابراہیم سے ملنے بھی جایا کرتے تھے اور ان کو اپنے گود میں لیتے ان کو پیار کرتے ان کے رخسار پر اپنی ناک لگاتے ان کو سونگتے جیسے محبت میں اور پیار میں ماں باپ کیا کرتے ہیں ایسا کرتے تھے. تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور نے ان سے ملنے کے لیے جانے کا ارادہ فرمایا. حضرت عبد الرحمٰن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے بھی آپ کے ساتھ تھے اور میں بھی آپ کے ساتھ تھا. جب حضرت ام سیف رضی اللہ تعالیٰ نے گھر کے ہم قریب پہنچے تو گھر جو ہے دھوئے سے بھرا ہوا ہے کیونکہ ان کے والد اور ان کے جو شوہر تھے ابو سیف وہ اپنا بھٹی میں لوہا گرم کر کے کچھ کر رہے تھے کام کر رہے تھے. تو میں دوڑ کر آگے گیا میں جا کر کے انہوں سے کہا کہ ذرا بھٹی بند کرو اور دھواں نکلے گھر سے انہوں تشریف لا رہے ہیں. تو انہوں نے کام بند کر دیا اور پھر آپ ان کے گھر تشریف لے گئے اور حضرت ابراہیم کو آپ کی گود میں دے دیا گیا. اللہ کی شان وہ آپ کی گود میں آ کر کے ان کا آخری وقت شروع ہو گیا اور نظر کی کیفیت شروع ہو گئی. بیمار ہو گئے تھے وہ تو آپ بیماری کی وجہ سے غالباً دیکھنے کے لیے تشریف لے گئے تھے. تو جب آپ کی گود میں ان کو رکھا گیا تو ان کا سانس چلنے لگا اور جب ان کا سانس چلنے لگا تو آپ کے آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے. تو حضرت عبد الرحمٰن نے اور رضی اللہ تعالیٰ کو تعجب ہوا اور وہ یہ سمجھے کہ شاید ایسی باتوں سے حضور متاثر نہیں ہوں گے لیکن دیکھا کہ حضور تو رو رہے ہیں. تو بولتے حضور آپ بھی روتے ہیں کیوں نہ رو بھائی یہ تو میرے بچے کی شفقت ہے اس کی محبت اور شفقت کا تقاضا ہے کہ میرے آنکھوں سے آنسو نکلیں. لیکن فرمایا کہ ہم زبان سے کوئی ایسی بات نہیں کہیں گے جو اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف ہو. زبان سے ہم اللہ تعالیٰ کی وہ بات کہیں گے جس سے اللہ پاک راضی ہوں یعنی انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھیں گے. اور پھر زبان سے پھر آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور ٹپکنے لگے اور پھر آپ نے فرمایا وَإِنَّا بِفِرَاقِكَ لِيَا ابراہیم لَمَحْزُونُونَ کہ ابراہیم ہم تمہاری جدائی پر غمگین ہیں. تو اس میں بھی معلوم ہوا کہ بچے کے انتقال پر ماں باپ کا رونا برحق لیکن حد کے اندر. حد یہی ہے کہ زبان سے کوئی بات ناجائز ہاتھ پیر سے کوئی بات خلاف شرع ہونے نہ پائے. آنکھوں سے روئیں اور زبان سے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھتے رہیں اور اگر مرنے والا بڑا ہو تو اس کے لیے مغفرت کی دعا کریں. یہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور اظہار غم بھی درست کیونکہ آخر میں آپ نے فرمایا انا بھی پھر آگے کہ یا ابراہیم لمحزونون ابراہیم ہم تمہاری جدائی پر غمگین ہیں ہمیں تمہارے جدا ہونے کا غم ہے. تو اظہار غم بھی اعتدال کے ساتھ درست.
تو جب کسی کا انتقال ہو یا کوئی سخت تکلیف میں ہو تو یہ طریقہ ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اللہ تعالی ہمیں سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, شریعت کا پابند رہنے کی توفیق عطا فرمائے, خوشی میں بھی اور غمی میں بھی. اللہ تعالی توفیق عطا فرمائے.